अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने हमज़ा और हमज़ा की मुख्तलिफ़ शक्लें और उसकी अक़साम के बारे में जाना। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सिला का बयान। तो सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस टॉपिक की हेडिंग को नोट कर लीजिए। आज हम इंशाअल्लाह सिला के बारे में जानने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले हमें सिला के मुतालिक 4 बातों का जानना ज़रूरी है। कितनी बातों का? 4 बातों का जानना ज़रूरी है। और वो 4 बातें कौन सी हैं? सबसे पहला, इसका लुग़वी माना हमें मालूम होना चाहिए। दूसरा, इसका इस्तिलाही माना हमें मालूम होना चाहिए। तीसरा, इसका कायदा हमें मालूम होना चाहिए। और चौथा, इसकी अलामत हमें मालूम होनी चाहिए। तब जाके हम इस सिला को बेहतर तरीक़े से समझ पाएंगे और कुरान के अंदर आसान तरीक़े से पहचान सकेंगे। तो मैंने क्या कहा कि सिला के मुतालिक हमें कितनी बातों का इल्म होना चाहिए? 4 बातों का। सबसे पहला, इसका लुग़वी माना, क्लियर हो गया। दूसरा, इसका इस्तिलाही माना। तीसरा, इसका कायदा हमें मालूम होना चाहिए। और चौथा, इसकी अलामत हमें मालूम होनी चाहिए। जब ये 4 बातें आपको मालूम हो जाएंगी तो इंशाअल्लाह ये जो सिला का बयान है ये आपको बआसानी समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि सिला के माना क्या है। तो सिंपल लफ्ज़ों में याद रखें कि सिला के माना हाय ज़मीर की हरकत यानी कसरा और ज़म्मा को इस कदर खींचना कि या मद्दा और वाव मद्दा पैदा हो जाए। ये बिल्कुल आसान है। एक बार फिर से दोहरा देता हूँ। सिला के माना है हाय ज़मीर की हरकत यानी कसरा जिसको हम ज़ेर कहते हैं और ज़म्मा जिसको हम पेश कहते हैं, उसको इस कदर खींचना कि या मद्दा और वाव मद्दा पैदा हो जाए। तो मैं इस माना को यहाँ पर लिख देता हूँ, इंशाअल्लाह आपने इसको नोट करना होगा। ठीक है जी। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सिला का माना क्या है भाई? बिल्कुल आसान है। सिला का माना है हाय ज़मीर की हरकत, हाय ज़मीर की हरकत यानी कसरा और ज़म्मा को इस कदर खींचना कि या मद्दा और वाव मद्दा पैदा हो जाए। ये सिला का माना है। अगर आपको ये माना समझ में आ गया तो इंशाअल्लाह ये टॉपिक आपको 70% समझ में आ गया, यानी 70% आपको ये टॉपिक समझ में आ गया अगर आपने इस माना को समझ लिया। बचे कितने? 30%। और जो 30% है ना वो मैं इंशाल्लाह अभी आपको समझा देता हूं तो पूरा टॉपिक इंशाल्लाह आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन पहले आपने इस माना को समझ लेना है। हमने यहाँ पर सिला का माना लिखा हाय ज़मीर की हरकत यानी कसरा और ज़म्मा को इस कदर खींचना कि या मद्दा और वाव मद्दा पैदा हो जाए। अब इसका मतलब क्या है? मैं आपको मिसाल देने लगा हूँ, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और इन मिसालों पर गौर कीजिएगा। कुरान के अंदर ये मिसालें आपने देखी होंगी, बहुत सारी जगह पर आई हैं। जैसे बाज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर या खड़ा ज़ेर ही। इसी तरीके से एक और मिसाल आपने देखी होगी कुरान के अंदर, लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हु लहू। तो हम इसको कैसे पढ़ते हैं? बाज़ेर बी, हा खड़ा ज़ेर ही बिही, लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हु लहू। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं? ही। और यहाँ पर क्या करते हैं? हु। तो अब आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर क्या है? ज़ेर है ना, लेकिन कौन सी ज़ेर है? खड़ा ज़ेर है तो ज़ेर ही, क्योंकि हम ज़ेर कैसे लिखते हैं? हम ज़ेर ऐसे लिखते हैं। और पेश कैसे लिखते हैं? ऐसे लिखते हैं। लेकिन ये भी ज़ेर है लेकिन खड़ा ज़ेर है, ये भी पेश है लेकिन उल्टा पेश है। तो हमने अभी जाना कि हाय ज़मीर की हरकत यानी कसरा और ज़म्मा को इस कदर खींचना कि या मद्दा और वाव मद्दा पैदा हो जाए। तो यहाँ पर ये जो ज़ेर है ना इसको हम कहते हैं खड़ा ज़ेर, है तो ज़ेर ही, तो हमने इसको कैसे पढ़ा? बिही। तो ये कैसे बनेगा? अगर हम इसको ऐसे लिखेंगे तो ये बनेगा बिही, बाज़ेर बी, हाया ज़ेर ही
बी ही, बाजेर बी, हा खड़ी जेर ही, आवाज़ सेम है लेकिन लिखने का तरीक़ा मुख्तलिफ है। इसी तरीके से लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हु लहू, तो हम यहाँ पर लिखेंगे लाम ज़बर ला, हा वाव पेश हु, तो यहाँ पर वाव मद्दा और यहाँ पर या मद्दा आ गया। ये कैसे आ गया भाई? हाय ज़मीर की हरकत कसरा और ज़मा को इस कदर खींचना कि या मद्दा और वाव मद्दा पैदा हो जाए। तो हमने यहाँ पर देखा कि हा ज़मीर है, इसके नीचे खड़ा ज़ेर है, तो हमने इसको खींचा तो ये या मद्दा बन गया। यहाँ पर हा ज़मीर है, ऊपर क्या है? उल्टा पेश है, तो हमने क्या किया? हमने इसको खींचा तो ये आपका वाव मद्दा बन गया। तो ये बात आपको समझ में आ गई। अच्छा, अब यहाँ पर एक और बात आपने समझनी है। ये जो यहाँ पर हाय ज़मीर का एक लफ्ज़ आ गया ना, इसको आपने समझना है। हाय ज़मीर, इसको समझ लो। अब हम थोड़ा सा जो है ना ग्रामर की तरफ जाते हैं, अरबी ग्रामर की तरफ, ताकि आप इस हाय ज़मीर को बखूबी समझें और फिर इंशाल्लाह कुरान के अंदर इसको आसानी से पहचान सके। अब आपने क्या करना है कि थोड़ा सा ध्यान रखना है, और थोड़ा सा ये आपको टफ लग सकता है जिन लोगों ने ग्रामर को नहीं पढ़ा है, और जिन लोगों ने बेसिक अरबी ग्रामर को पढ़ा है उनके लिए इंशाल्लाह ये हाय ज़मीर को समझना बिल्कुल आसान है। हाय ज़मीर किसे कहा जाता है? हाय ज़मीर उस हा को कहते हैं जो कलमे के आखिर में इस्म यानी नाम के बजाय आती है। इस्म हम कहते हैं नाउन को। सिंपल आपने याद रखना है कि हाय ज़मीर उस हा को कहते हैं जो कलमे के आखिर में इस्म यानी नाम के बजाय आती है। अगर मैं यहाँ पर इसको लिख दूँ तो आपको फ़ायदा हो जाएगा। इसको आप साफ साफ अपनी कॉपी पर नोट कर लीजिए। हाय ज़मीर, हम इसके बारे में बात कर रहे हैं कि हाय ज़मीर किसे कहा जाता है। देखिए, हाय ज़मीर उस हा को कहते हैं, इसको आप लिख लीजिए। हाय ज़मीर उस हा, या आप ऐसे लिख सकते हैं ब्रैकेट में, उस हा को कहते हैं जो कलमे के आखिर में, हाय ज़मीर उस हा को कहते हैं जो कलमे के आखिर में इस्म यानी नाम के बजाय आती है। सिंपल आपने याद रखना है, और ये बिल्कुल आसान करके मैं आपको लिखवा रहा हूं, बिल्कुल आसान करके। हाय ज़मीर उस हा को कहते हैं जो कलमे के आखिर में इस्म यानी नाम के बजाय आती है। अब मैं आपको मिसाल देने लगा हूं, इसको आपने समझ लेना है। देखिए, अगर मैं यहां पर लिखूं, ध्यान रखिएगा, अब्दुल्लाही, क्या मैंने लिखा? अब्दुल्लाही। अरबी में अब्द कहते हैं बंदे को, और अल्लाह अल्लाह को कहते हैं। तो क्या माना हो गया? अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा, अल्लाह का बंदा। क्लियर हो गया? पूरी बात समझ में आ गई ना? अब्द भी जो है ये इस्म है और अल्लाह भी इस्म है, इसमें जलाला है। अगर मैं इसी जुमले को यहां पर ऐसे लिखूं, अब्दु हु, अब मैंने क्या लिखा? अब्दु हु, तो मैंने यहां पर क्या लाया? मैंने यहां पर हाय ज़मीर को लाया ना। अब इसका तर्जुमा क्या होगा? क्या इसका तर्जुमा होगा कि अल्लाह का बंदा? नहीं, इसका तर्जुमा अल्लाह का बंदा नहीं होगा, इसका तर्जुमा होगा उसका बंदा। अब ये उस कौन है? ये उस कौन है? ये उस यहां पर ये अल्लाह है, क्योंकि हमने अभी जाना कि हाय ज़मीर उस हा को कहते हैं जो कलमे के आखिर में इस्म यानी नाउन जो होता है ना, नाउन के बजाय आती है। तो यहां पर ये जो हु ज़मीर है ना, ये नाउन के बजाय इस्म के बजाय आई है। ये आप अरबी ग्रामर जब आप पढ़ेंगे ना तो इंशाल्लाह ये बात आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगी। तो यहां पर ये जो अब्दु हु है ना, इस हु ज़मीर से हमें पता चला कि उसका बंदा कौन है, यानी ये उस है ना, ये उस यहां पर अल्लाह है। या एक और मिसाल मैं आपको देने लगा हूं, इस पर भी आप ध्यान रखें। मैं यहां पर लिखूंगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूलुल्लाह, इसका माना क्या करेंगे? अल्लाह का रसूल, अल्लाह का रसूल। लेकिन अगर मैं इसी जुमले को ऐसे लिखूं, रसूलुहु, रसूलुहु एक मुरक्कब है ना, रसूलुल्लाह ये आपका मुरक्कब इजाफी है, अब्दुल्ला ये भी आपका मुरक्कब इजाफी है। मैंने यहां पर क्या लिखा? रसूलुहु। अब इसका माना क्या होगा? अल्लाह का रसूल? नहीं, इसका माना होगा उसका रसूल। इसका माना क्या होगा? उसका रसूल। अब ये जो हु ज़मीर है ना, इसने हमें तर्जुमा दिया उस। ये उस कौन है? ये उस यहां पर अल्लाह है।
کہ اس یہاں پر اللہ ہے، کیونکہ ہم نے ابھی جانا کہ ہائے ضمیر اس ہا کو کہتے ہیں جو کلمے کے آخر میں اسم یعنی نام کے بجائے آتی ہے. تو یہ جو ہو ضمیر ہے نا، یہ اس نام کے بجائے آئی ہے، اللہ کے نام کے بجائے یہاں پر آئی ہے. رسول اللہ اللہ کا رسول، رسولہ اس کا رسول. ہم کیا پڑھتے ہیں دوسرا کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اور یہ اس کون ہے؟ کیونکہ ہم نے اس سے پہلے پڑھا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، تو اس میں اللہ کا ذکر آیا ہے پہلے. پھر ہم آگے پڑھتے ہیں واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، تو پھر ہم آگے رسول اللہ اور عبداللہ نہیں لگاتے، بلکہ ہم وہاں پر ہو ضمیر کو لگا دیتے ہیں. اور وہ ہو ضمیر کس کے بجائے ہوتی ہے؟ اللہ کے بجائے ہوتی ہے. یعنی وہاں پر وہ کس کے بجائے ہوتی ہے؟ اسم کے بجائے ہوتی ہے، ناؤن کے بجائے ہوتی ہے. اچھا انگلش میں یہ چیز ہوتی ہے، یا کسی بھی زبان میں آپ لے لو، اردو میں آپ لے لو، میں آپ کو انگلش میں یہ چیز سمجھا دیتا ہوں تو انشاءاللہ بات آپ کو مزید سمجھ میں آ جائے گی. ٹھیک ہے نا؟ چلے میں اس کو تھوڑا سا سائڈ کر لیتا ہوں، اس کو ہم تھوڑا سا سائڈ کر لیتے ہیں یہاں پر. چلیے دیکھیں، حامد جو ہے نا، حامد میرا دوست ہے، حامد میرا دوست ہے. اب استاذ نے مجھ سے کہا کہ عاقب آپ نے حامد کے بارے میں چند الفاظ لکھنے ہیں، کچھ اچھے اچھے الفاظ اس کے بارے میں لکھنے ہیں، کیونکہ حامد آپ کا دوست ہے. تو آپ کیسے لکھیں گے؟ تو میں استاذ سے کہتا ہوں آپ 2 منٹ ویٹ کریں، 2 منٹ کا مجھے ٹائم دیں، میں کچھ چند جملے جو ہے نا حامد کے بارے میں لکھ دیتا ہوں. تو میں حامد کے بارے میں جو جملے لکھنے والا ہوں اس پر آپ نے بھی دھیان رکھنا ہے. میں یہاں پر لکھوں گا حامد از اے اسٹوڈنٹ. سب سے پہلے میں حامد کے بارے میں خبر دوں گا کہ وہ ایک طالب علم ہے. اس کے بعد میں لکھوں گا حامد از ویری ٹیلنٹڈ بوائے. اس کے بعد میں لکھوں گا حامد از اے ہارڈ ورکنگ بوائے، یا گائے آپ لکھ سکتے ہیں، ہارڈ ورکنگ گائے. ایک اور جملہ لکھوں گا حامد از ویری اسٹرانگ، یا حامد از اے ویری گڈ بوائے. تو آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں حامد کے بارے میں، جو آپ کا دوست ہے اس کے بارے میں جو خوبیاں وہ آپ لکھیں. اب جب میں نے یہاں پر یہ 4 جملے لکھے نا، اب میں استاذ کو دکھانے لگا. استاذ کہے گا عاقب کیا تم نرسری کے بچے ہو، یا فرسٹ کے بچے ہو، یا سیکنڈ کے بچے ہو؟ میں کہوں گا سر نہیں، میں تو 10th کا بچہ ہوں، 7th کا بچہ ہوں، یا 12th کا بچہ ہوں. تو وہ کہے گا آپ نے ہر جگہ حامد حامد کی رٹ کیوں لگائی؟ کیا آپ چھوٹے بچے ہو؟ تو میں کہوں گا سر ایسے ہی تو لکھا جاتا ہے، کیونکہ حامد کے بارے میں بات ہو رہی ہے تو اس کا نام تو لکھنا ضروری ہے. تو استاذ آپ سے کہے گا بھائی آپ نے تو لکھا صحیح ہے، حامد کی بات ہو رہی ہے، آپ نے لکھا صحیح ہے، لیکن اس میں وہ خوبصورتی نہیں ہے. وہ کہے گا کہ اس میں وہ خوبصورتی نہیں ہے. میں کہوں گا سر وہ خوبصورتی کیسے پیدا ہوگی؟ تو سر کہیں گے آپ نے خوبصورتی اگر پیدا کرنی ہو تو آپ نے پروناؤنس کا استعمال کرنا ہوتا ہے، اور عربی کے اندر جو خوبصورتی پیدا ہوتی ہے نا وہ ضمائر سے ہی ہوتی ہے، جن کو ہم پروناؤنس کہتے ہیں انگلش میں. ٹھیک ہے جی. دیکھیے میں نے یہاں پر جب لکھا حامد از اے اسٹوڈنٹ تو خود بخود سمجھ میں آ گیا کہ میں جس بندے کی بات کر رہا ہوں نا وہ کون ہے؟ وہ حامد ہے، یعنی اس کا نام حامد ہے. اب مجھے طوطے کی طرح یہاں پر باقی سینٹنسز میں حامد کی رٹ نہیں لگانی تھی، میں نے یہاں پر پروناؤنس کا استعمال کرنا تھا، تو ایک خوبصورتی پیدا ہوتی. میں نے یہاں پر لکھا حامد از اے اسٹوڈنٹ، حامد از ویری ٹیلنٹڈ بوائے، حامد از اے ہارڈ ورکنگ گائے، حامد از ویری اسٹرانگ، حامد از اے ویری گڈ بوائے، وغیرہ وغیرہ. اب حامد حامد میں ہر جگہ چلاتا رہوں گا تو اس میں خوبصورتی نہیں ہے. خوبصورتی کیسے ہے؟ اگر میں یہ حامد مٹا دوں اور ان حامد کی جگہ پہ یہاں پر میں لکھوں ہی. اب دیکھیں ہوگا کیا. اب میں یہاں پہ لکھوں گا حامد از اے اسٹوڈنٹ، حامد ایک طالب علم ہے. حامد کی بات آ گئی تو حامد آپ کے ذہن میں ہے کہ بات ہو رہی ہے حامد کی ہو رہی ہے. اب جب میں دوسرا سینٹنس یہاں پہ لکھوں گا نا تو مجھے اس کا نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ مجھے اس کے بدلے میں ایک ضمیر، ایک پروناؤن کو لانا ہے. یعنی اس پروناؤن سے ہمیں پتا چلے گا کہ بات جو ہو رہی ہے وہ حامد کی ہو رہی ہے. تو ہم نے یہاں پہ لکھا ہی از ویری ٹیلنٹڈ بوائے، یعنی وہ ایک ذہین، ایک قابل لڑکا ہے. اب یہ وہ کون ہے؟ یہ وہ آپ کو خود پتا چل رہا ہے کہ وہ حامد ہے، کیونکہ حامد کی بات ہو رہی ہے. ہی از اے ہارڈ ورکنگ گائے، وہ بہت محنتی لڑکا ہے، وہ محنتی لڑکا ہے. اب یہ وہ کون ہے؟ وہ حامد ہی ہے. وہ بہت اسٹرانگ ہے، وہ بہت مضبوط ہے، طاقتور ہے. تو ہم اس ہی سے آپ کیا سمجھیں گے؟ حامد ہی سمجھیں گے. اسی طریقے سے ہم نے یہاں پر لکھا عبداللہ، اللہ کا بندہ، عبدہ اس کا بندہ. یہ اس کون ہے؟ یہ اللہ ہی ہے.
रसूलुल्लाह अल्लाह का रसूल, रसूलुहु उसका रसूल, ये उस कौन है? ये अल्लाह है, यानी उसका रसूल अल्लाह का रसूल, इससे मुराद अल्लाह का रसूल है। तो हमने यहाँ पर जाना कि हाय ज़मीर उस हा को कहते हैं जो कलमे के आखिर में इसम यानी नाम के बजाय आती है। तो ये नाम के बजाय जो आती है ना, इनको हम ज़मीर कहते हैं। और यहाँ पर ये जो ज़मीर है ना, इसको हम कहते हैं ज़मीर मुत्तसिला, यानी ये मिली हुई ज़मीर होती है। अटैच्ड ज़माइर इनको हम कहते हैं। एक होते हैं डिटैच्ड, जिसको हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंते, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु, ये 14 ज़माइर जो आपके डिटैच्ड हैं, ठीक है ना, यानी जिनको हम मुनफसिला कहते हैं, वो एक अलग ज़माइर है। तो ये मिले हुए ज़मीर होते हैं। बात समझ में आ रही है ना? एक और मिसाल मैं आपको देने लगा हूँ, बात इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगी। और कुरान से भी एक मिसाल दे देता हूँ तो बात आपको समझ में आ जाएगी। कुरान में जैसे है इला उम्मी मूसा, इला उम्मी मूसा, इला का माना है तक, लेकिन यहां पर की तरफ का माना हम करेंगे क्योंकि कुरान के अंदर ये चीज आई है। इला उम्मी मूसा यानी उम्मी मूसा, देखिए किसे कहते हैं? माँ को कहते हैं ना, यानी उम्मी मूसा से मुराद है मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा, मूसा अलैहिस्सलाम की माँ। और इला का माना है की तरफ, तो इसका माना क्या बनेगा? इसका माना बनेगा मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा की तरफ। इला उम्मी मूसा, मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा की तरफ। लेकिन अगर मैं अब यहाँ पर ज़मीर का इस्तेमाल करूँ, हाय ज़मीर का, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है इला उम्मी ही, इला उम्मी ही। अब इसका माना क्या होगा? इला उम्मी ही यानी उसकी वालिदा की तरफ, इला उम्मी ही उसकी वालिदा की तरफ। देखिए यहां पर पहले नाम आ गया, इला उम्मी मूसा, मूसा की मां की तरफ, इला उम्मी ही उसकी मां की तरफ। अब ये उस कौन है? ये उस यहां पर वही मूसा है, क्योंकि हाय ज़मीर उस हा को कहते हैं जो कलमे के आखिर में इसम यानी नाम के बजाय आती है। तो ये जो हा है ना, ये नाम के बजाय यहां पर आई है। तो ये ग्रामर के अंदर आप ये चीज़ पढ़ेंगे इंशाल्लाह। मैं आपको एक और मिसाल देने लगा हूँ, कुरान के अंदर है ये। कुरान में आपको मिलेगा सूरह नंबर 23, सूरह मोमिनून है, वहाँ पर आपको आयत नंबर 50 में मिलेगा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वजअलना इब्न मरियम व उम्महु आयतन। ये अल्फाज है आय करीमा के, इसको इंशाल्लाह मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, बात को समझना। देखिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैं लिखूँगा वजअलना इब्न मरियमा, मरियम आपका गैर मुनसरिफ है इसलिए इस पर तनवीन नहीं आती, यह आपने पढ़ा होगा। वजअलना इब्न मरियमा व उम्महु आयतन, व उम्महु आयतन। इस तरीके से शायद यूट्यूब पे किसी ने ये चीज़ नहीं समझाई होगी सिला के बारे में जिस तरीके से मैंने समझाई। आप सर्च कर लें, पूरी यूट्यूब की हिस्ट्री में ये टॉपिक आपको किसी ने इस तरीके से नहीं पढ़ाया होगा। अगर किसी ने पढ़ाया तो मुझे दिखा दे, ठीक। वजअलना इब्न मरियम व उम्महु आयतन, वजअलना और हमने बनाया, इब्न मरियम मरियम के बेटे। अब मरियम के बेटे से मुराद क्या है? हमें पता है कि मरियम अलैहिस्सलाम का बेटा जो है, फर्जन जो है, वो ईसा अलैहिस्सलाम है। ये हमें यकीन है ना। अब कुछ लोग यकीन नहीं करते, वो उनका दीनी ईमान है, लेकिन हम मुसलमानों का जो अक़ीदा है वो क्या है कि मरियम अलैहिस्सलाम का जो फर्जंद है, बेटा है, वो ईसा अलैहिस्सलाम है। वो अल्लाह का बेटा नहीं है बल्कि मरियम अलैहिस्सलाम का बेटा है। बात समझ में आ रही है ना। वजअलना और हमने बनाया इब्न मरियम, मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे यानी ईसा अलैहिस्सलाम के। देखिए यहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम का नाम नहीं है, क्योंकि मरियम का, देखिए इब्न का माना होता है बेटा। ईसा अलैहिस्सलाम का नाम बज़ाहिर कुरान में यहाँ पर नहीं आया है, यहाँ पर इस जगह पर, बाकी जगह तो आया है लेकिन यहाँ पर नहीं आया है। लेकिन मरियम का बेटा आपको पता है कि ईसा अलैहिस्सलाम है, इसमें कोई बहस करने वाली बात है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम का नाम नहीं है लेकिन मरियम का बेटा ईसा है। वजअलना और हमने बनाया इब्न मरियम, मरियम के बेटे यानी ईसा अलैहिस्सलाम को, व उम्महु और उसकी वालिदा को, आयतन एक निशानी, एक निशानी बनाया। ये इसका माना है वजअलना इब्न मरियम व उम्महु आयतन। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आया मरियम के बेटे को, मरियम के बेटे को, व उम्महु और उसकी वालिदा को। अच्छा अब यहां पर देखिए व उम्महु और यहां पर आया है और उसकी वालिदा को। यहां पर ये जो उसकी का तर्जुमा किसने हमें दिया? इस हु ज़मीर ने दिया ना। ये उसकी कौन है? ये उसकी वालिदा कौन है? ये उससे मुराद यहां पर ये इब्न है, और इब्न से मुराद यहां पर ईसा अलैहिस्सलाम है।
حالانکہ عیسیٰ علیہ السلام کا نام لکھا نہیں ہے. یہ بلاغت ہے قرآن کی. یہ بلاغت آپ کو تبھی سمجھ میں آئے گی جب آپ عربی گرامر کو پڑھیں گے. اسی لیے ہم کہتے ہیں نا کہ ترجمہ تو ہم دیکھ کر لیتے ہیں, کوئی اس میں قید نہیں ہے, آپ کر سکتے ہیں, لیکن ترجمے کو سمجھنا یہ امپورٹنٹ ہے. ترجمہ تو کوئی بھی پڑھ سکتا ہے. آپ نے کوئی تفسیر اٹھائی, کوئی ترجمہ آپ نے اٹھایا, آپ نے پڑھا, آپ پڑھ سکتے ہیں, مزے سے پڑھ رہے ہیں, لیکن قرآن کی بلاغت وہ آپ کو تبھی سمجھ میں آ جائے گی جب آپ نے عربی گرامر کو پڑھا ہوگا. عربی گرامر کے بغیر آپ قرآن کو صحیح طریقے سے سمجھ ہی نہیں پائیں گے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ قرآن کو نہ پڑھیں, آپ قرآن کو پڑھیں, جس طریقے سے آپ پڑھنا چاہ رہے ہیں آپ پڑھیں, میں آپ کو روک نہیں رہا ہوں, آپ پڑھیں ترجمہ, لیکن عربی گرامر اگر آپ کو پڑھنا نہیں آتا ہے, آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے, تو وہ قرآن پڑھنے میں وہ مزہ آپ کو نہیں آئے گا. اب دیکھیے ایک بار عربی گرامر کو پڑھیں اور اس کے بعد قرآن میں وہ چیزیں اپلائی کریں, پھر دیکھیے مزہ کتنا آتا ہے. جس طریقے سے مجھے مزہ آ رہا ہے اس کا ترجمہ کرنے کا, کیونکہ مجھے پتہ ہے وجعلنا فعل ہے, اس کے اندر نا ضمیر آپ کا فاعل ہے, ابن مریم آپ کا مفعول اول ہے, اور وامہ مفعول ثانی ہے, واو بیچ میں عطف آ گیا. تو یہ جب ترکیب بھی آپ ساتھ ساتھ کریں گے نا تو ایک مزہ آتا ہے ترجمہ کرنے میں اور پڑھنے میں. ٹھیک. وجعلنا, اور ہم نے بنایا ابن مریم یعنی مریم علیہ السلام کے بیٹے یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو, وامہ, اور اس کی والدہ کو یعنی مریم علیہ السلام کو. اب یہاں پر امہ جو ہے نا, اس کی والدہ کو, یہ امہ سے مراد یہاں پر مریم ہے. کیا بنایا؟ ایک نشانی بنا دیا. بات یہاں پر سمجھ میں آ گئی نا. اب یہاں پر آپ نے دیکھا کہ یہاں پر ہو ضمیر کا استعمال ہوا. اگر میں اسی آیت کو ایسے لکھوں, قرآن میں یہ آیت آپ کو ملتی ہے, میں آپ کو دکھا دوں, پھر آپ یہ نہ کہیں کہ میں آیت کو تبدیل کر رہا ہوں. پہلے میں یہ آیت آپ کو دکھا دیتا ہوں, اس کے بعد میں خود سے آیت آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گی. دیکھیے یہ آیت کریمہ ہمارے پاس ہے, کیا ہے ذرا دیکھو, بسم اللہ, یہ دیکھیں, اس ٹکڑے کو دیکھیں, کیا ہے؟ وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آیَةً, ہم نے بنایا مریم علیہ السلام کے بیٹے یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو اور اس کی والدہ مریم علیہ السلام کو آیتن, ایک نشانی بنا دیا. لیکن اگر میں یہاں پر امہ کی جگہ پر عیسیٰ علیہ السلام کا نام لکھوں, کیا غلط ہوگا؟ غلط نہیں ہوگا. قرآن میں تو یہ ہے, میں آپ کو مثال دے رہا ہوں, میں قرآن کی تبدیلی نہیں کر رہا, اس آیت کی تبدیلی نہیں کر رہا, میں آپ کو سمجھانے کے لیے یہاں پر وہ آیت لکھ رہا ہوں. پھر کوئی مجھ پہ فتویٰ نہ لگا دے کہ آپ نے آیت تبدیل کر دی, اللہ مجھے بچائے, میں ایسا بالکل نہیں کر رہا, لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے چیز مجھے کرنی پڑے گی تاکہ آپ قرآن کو سمجھیں. میں اگر اس کو ایسے لکھوں, وَجَعَلْنَا ابْنَ مریم وَأُمَّ عیسیٰ, کیا آیت میں کہیں پر عیسیٰ علیہ السلام کا نام ہے؟ نہیں ہے نا. لیکن یہاں پر میں نے امہ عیسیٰ لکھا. کیوں لکھا امہ عیسیٰ؟ کیونکہ معنی ہمیں وہی مل رہا ہے, وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ, اور ہم نے بنایا ابن مریم یعنی مریم کے بیٹے, و امہ عیسیٰ, اور عیسیٰ کی ماں کو. ہمیں پتہ ہے نا کہ مریم کس کی ماں ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کی ماں ہے. تو ہم نے امہ عیسیٰ اگر یہاں پر لکھا تو وہ غلطی نہیں کی نا. لیکن قرآن میں یہاں پر ضمیر کا استعمال ہوا ہے, اسی لیے میں نے کہا کہ خوبصورت ترین جو قرآن کے اندر چیز آپ کو ملے گی نا, وہ آپ کو ضمائر ملے گی. یہ ضمائر کا جو کھیل ہے نا, یہ بڑا عجیب و غریب ہے. اس میں بڑا مزہ آتا ہے جب آپ عربی میں بات کرتے ہیں, ضمائر کا استعمال کرتے ہیں, تو ایک بہت زیادہ مزہ آتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آیَةً, اس کا انگلش میں ترجمہ کیا ہوگا؟ اینڈ وی میڈ دا سن آف مریم اینڈ دا مدر آف عیسیٰ. ٹھیک. وَجَعَلْنَا, اینڈ وی میڈ ابن مریم, اینڈ وی میڈ دا سن آف مریم علیہ السلام اینڈ دا مدر آف عیسیٰ علیہ السلام. بات سمجھ میں آ گئی نا. تو اس طریقے سے آپ ترجمہ کر سکتے ہیں. تو وجعلنا اس میں فعل ہے, نا ضمیر اس میں فاعل ہے, ابن مریم جو ہے وہ مفعول اول ہے, مضاف الیہ, اور واو حرف عطف ہے. پھر آپ کا آگے آتا ہے وامہ یعنی امہ عیسیٰ, وہ مفعول ثانی آپ کا مضاف الیہ بن رہا ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو یہ بالکل آسان ہے. تو اب آپ نے کیا سمجھا, ذرا بتاؤ بھائی, کیا سمجھا آپ نے؟ آپ نے یہ سمجھا کہ ہائے ضمیر ہم اس کو کہتے ہیں جو کیا ہوتی ہے, جو کلمے کے آخر میں اسم یعنی نام کے بجائے آتی ہے. تو جس طریقے سے یہاں پر امہ, یہ نام کے عیسیٰ کی یعنی مریم کے بیٹے کی جگہ پر, بیٹا ہے نا, تو اس کے بجائے یہاں پر آ گئی. بات یہاں تک سمجھ میں آ گئی. چلے اچھا, یہ ساری چیزیں آپ نے سمجھ لی. لیکن ہائے ضمیر جو ہے نا, اس کی پہچان, اس کی شناخت جو ہے, یہ تبھی ممکن ہے اگر آپ عربی جانتے ہیں. اگر آپ عربی جانتے ہیں نا, تبھی آپ اس ہائے ضمیر کو پہچان سکتے ہیں جو قرآن کے اندر زیادہ کثرت سے استعمال ہوئی ہے. بات یہاں تک سمجھ میں آ گئی. لیکن چونکہ قرآن میں صلہ کی علامت موجود ہے, اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. البتہ عربی پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. ایسا نہ سمجھا کہ قرآن کے اندر صلہ موجود ہے تو
مزے ہی مزے ہیں، لیکن جب آپ باقی عبارات پڑھیں گے نا، باقی تحریر پڑھیں گے، عربی تحریرات پڑھیں گے تو اس میں آپ کو پریشانی ہوگی، اس میں آپ کو سمجھ نہیں آئے گا۔ قرآن میں تو آپ کے لیے آسانی ہے، جو ہمارے پاس مصحف ہے انڈیا کے اندر، پاکستان کے اندر، بنگلہ دیش کے اندر، اس میں تو آسانی ہے۔ یا بعض اوقات آپ عرب کی قرآن اٹھا کے دیکھو، وہاں پر بھی صلاح موجود ہے، تو آپ کہیں گے بھائی عربی پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ لیکن عربی پڑھنے کی ضرورت ہے، آپ نے اس کو سمجھنا پڑے گا، تبھی جا کے آپ جو ہے نا اس قرآن کو بہتر طریقے سے سمجھ پائیں گے۔ بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ چلیں، تو یہ ساری چیزیں یہاں پر آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ ہائے ضمیر کیا ہوتی ہے۔ اچھا، اب آپ نے ایک قاعدہ نوٹ کر لینا ہے۔ ہم نے معنی بھی جان لیا، اس کا اصطلاحی معنی بھی جان لیا، اس کی شناخت بھی ہم نے کر لی، اب ہم قاعدہ جانتے ہیں۔ قاعدہ بالکل ایزی ہے، اس قاعدے کو یاد رکھنا، اور قرآن کے اندر ایکسیپشنز بھی آپ کو ملیں گی، وہ بھی آپ نے دھیان میں رکھنی ہے، تو انشاءاللہ آپ کا یہ پورا ٹاپک کلیئر ہو جائے گا۔ 70% تو آپ کو پہلی سمجھ میں آ گیا، اب 30% سمجھ لو، پورا ٹاپک کلیئر ہو گیا انشاءاللہ۔ اس کے بعد عربی گرامر میں ہم پڑھیں گے اس کو۔ اچھا، قاعدہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہائے ضمیر سے پہلے اور بعد حرف متحرک ہو تو صلہ ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ سمپل، ہائے ضمیر سے پہلے اور بعد حرف متحرک ہو تو صلہ ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ تو ہم یہاں پر لکھیں گے، ہائے ضمیر سے پہلے، ہائے ضمیر یعنی کہیں پر ہائے ضمیر آ گئی، ہائے ضمیر سے پہلے اور بعد میں حرف متحرک۔ حرف متحرک سے کیا مراد ہے؟ یعنی ایسا حرف جس کے اوپر کوئی حرکت ہو، حرکت ثلاثہ میں زبر زیر پیش میں سے کچھ ہو، ٹھیک، متحرک ہو تو صلہ ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ بالکل آسان الفاظ میں آپ کو یہ لکھوا رہا ہوں، اگر آپ ابھی سمجھیں گے تو اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے۔ ہائے ضمیر سے پہلے اور بعد میں اگر حرف متحرک ہو تو صلہ ہوگا۔ بھائی صلہ کسے کہتے ہیں؟ بھائی پہلے میں نے پڑھایا، صلہ کسے کہتے ہیں؟ چلیے پیج نمبر 1، صلہ ہم کسے کہتے ہیں؟ ہائے ضمیر کی حرکت کسرہ اور ضمہ کو اس قدر کھینچنا کہ یا مدہ اور واو مدہ پیدا ہو جائے، یہ آپ نے یاد رکھنا، یہ صلہ کا معنی ہے، ٹھیک۔ اس کے بعد ہائے ضمیر سے پہلے اور بعد حرف متحرک ہو تو صلہ ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ میں آپ کو مثال دینے لگا ہوں، بالکل آسان ہے، قرآن کے اندر بھی آپ کو ملے گی، 30 پارہ ہے، سورہ نمبر 100 ہے، آیت نمبر 5 میں آپ کو ملتا ہے۔ خوبصورت سی مثال ہے، جیسے ہم یہاں پر لکھیں گے، بِہِ جمعن، ہائے ضمیر ہے ہائے ضمیر، ہائے ضمیر سے پہلے اور بعد، دھیان رکھنا، پہلے اور بعد میں کیا ہو؟ حرف متحرک ہو۔ یہ یہاں پر ہائے ضمیر ہے نا، یہ ہائے ضمیر ہے، اس سے پہلے کیا ہے؟ بھا کے نیچے زیر ہے، اور اس ہا ضمیر کے بعد جیم کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے نا، پہلے بھی متحرک ہے، بعد میں بھی متحرک ہے، تو اب اس ہا ضمیر میں اب کیا ہوگا؟ صلہ ہوگا۔ اور صلہ کسے کہا جاتا ہے؟ اس ہا ضمیر کو کہا جاتا ہے جس کی حرکت کسرہ یا پیش کے ساتھ ہو، تو اس کو ہم نے کھینچ کر اس قدر کھینچنا ہے کہ وہ یا مدہ اور واو مدہ بن جائے۔ تو یہاں پر کیا ہے؟ کھڑا زیر ہے، تو اس کو کھینچیں گے تو اس کو ہم کیا بنائیں گے؟ یا مدہ بنا دیں گے، تو یہ آپ کا بنے گا ایسے، بِہِ جمعا۔ تو ہم اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ بِہِ جمعا پڑھتے ہیں نا۔ سورہ عادیات کھول کر دیکھیں، آیت نمبر 5، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فوسطن بِہِ جمعا، تو بِہِ ہم پڑھتے ہیں، فوسطن بِہِ جمعا، پھر اس وقت دشمن کی فوج میں جا گھستے ہیں۔ بات کلیئر ہوگی؟ اچھا، اسی طریقے سے اگر ہم اسی سورہ میں دیکھیں گے، یہ تو آیت نمبر 5 ہے، پھر آپ آگے چلیں گے، آیت نمبر 6، آیت نمبر 7، آیت نمبر 8۔ آیت نمبر 8 میں آپ کو ملتا ہے سورہ عادیات میں ہی، وہاں پر آپ کو جو ہے واو مدہ ملتا ہے، جیسے ایسے، انہو لحب اب دیکھیں یہاں پر جو ہے نا، یہاں پر آپ کا ہا ضمیر آ گیا ہا ضمیر، ہائے ضمیر سے پہلے اور بعد حرف متحرک ہو، پہلے یہاں پر نون کے اوپر زبر ہے، متحرک ہے، ہا ضمیر کے بعد یہاں پر لام ہے زیر کے ساتھ، متحرک ہے، تو اب کیا ہوگا؟ اب صلہ ہوگا۔ صلہ کسے کہا جاتا ہے؟ کھینچنے کو۔ اب یہاں پر پیش ہے تو پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے، تو اب یہاں پر واو مدہ پیدا ہو جائے گا، تو یہ بنے گا انہو لحب الخیر لشدید۔ تو انہو ہم کرتے ہیں، اگر آپ سے کوئی پوچھے ہو کیوں کر رہے ہو؟ بھائی کیونکہ یہاں پر صلہ ہو رہا ہے۔ کیوں ہو رہا ہے؟ کیسے ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہا ضمیر سے پہلے بھی متحرک ہے اور بعد میں بھی متحرک ہے۔ کیا یہ ٹاپک آپ نے آج تک کسی کے پاس پڑھا ہے؟ بھائی یہ تو ایڈوانس لیول میں آپ کو پڑھا رہا ہوں۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ایڈوانس کہاں ہے، ایڈوانس کہاں ہے؟ بھائی یہی تو ایڈوانس ہے، یہ چیزیں آپ کو پتہ ہی نہیں تھی۔ چلے
इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद, तो वो माल की सख्त मोहब्बत करने वाला है, वो तो माल की सख्त मोहब्बत करने वाला है। अच्छा, इसी तरीके से जो है आप देखेंगे कि कहीं पर हा ज़मीर आ गई लेकिन उससे पहले कहीं पर मुतहर्रिक नहीं है तो वहाँ पर सिला होता ही नहीं। जैसे मैं आपको एक मशहूर एग्जांपल दूं, मैं यहाँ पर लिखूंगा जैसे मिन्हु इब्तिगा, मिन्हु इब्तिगा। अब देखिए यहाँ पर हा ज़मीर है ना, इसके ऊपर पेश है ना, और पेश जब होगी तो हमने उसको वाव मद्दा में कन्वर्ट करना है। तो क्या हम इसको वाव मद्दा में यहाँ पर कन्वर्ट कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं। हम इसको पढ़ते हैं मिन्हु इब्तिगा, तो हम हु नहीं कर रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं मिन्हु इब्तिगा। हा पेश हु जल्दी से अदा कर रहे हैं। अगर आपसे कोई पूछे भाई यहाँ पर भी तो हाई ज़मीर है और पेश के साथ है, तो इसमें सिला क्यों नहीं हो रहा है, इसमें कसर क्यों हो रही है? क्योंकि भाई हाई ज़मीर से पहले और बाद अगर हर्फ मुतहर्रिक हो, भाई यहाँ पर हा ज़मीर से पहले मुतहर्रिक नहीं है बल्कि साकिन है, मुतहर्रिक है ही नहीं, साकिन है। इस वजह से यहाँ पर इसको खींचा ही नहीं जाएगा, क्योंकि हमने पढ़ा हाई ज़मीर से पहले और बाद में हर्फ मुतहर्रिक हो तो सिला होगा, वरना नहीं होगा। तो यहाँ पर होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर साकिन है। भाई अगर ज़बर ज़ेर या कुछ होती तो खींच लेते इसको भी, हमारा क्या जाता, खींच लेते, नहीं खींचना चाहते। अच्छा, सूरह आल इमरान के अंदर आपको ये मिलता है आयत नंबर 7 के अंदर, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमात हुन्न उम्मुल किताबि व उखरु मुतशाबिहात फ़अम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ित्नति व इब्तिग़ाअ तअवीलि व मा यअलमु तअवीलहु इल्लल्लाह वर्रासिख़ूना फ़िल इल्मि यक़ूलूना आमन्ना बिही कुल्लुम मिन इंदि रब्बिना व मा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। तो ये आयत करीमा के अल्फाज है। इसी तरीके से एक और चीज़ है, एक और आयत है गालिबन सूरह लैल के अंदर। सूरह लैल के अंदर आपको मिलता है, देखिए वहां पर आपको मिलता है रब्बिहिल आला। अब यहां पर देखिए, यहां पर हा के नीचे जेर है, जब जेर आती है तो इसको आपने या मद्दा में कन्वर्ट करना होता है। लेकिन यहां पर देखिए क्या हो रहा है कि यहां पर हा ज़मीर तो है जेर के साथ, लेकिन इससे पहले मुतहर्रिक है, लेकिन बाद में मुतहर्रिक नहीं है, बाद वाला साकिन है। यहां पर क्या था, मिन्हु इब्तिग़ा में यहां पर पहला वाला साकिन था, बाद वाला मुतहर्रिक था। अब यहां पर पहला वाला मुतहर्रिक है, बाद वाला साकिन है, तो इस सूरत में भी आपने इसको खींचना नहीं है, जल्दी से अदा करना है। इसको आप रब्बिहिल आला नहीं पढ़ेंगे बल्कि रब्बिहिल आला पढ़ेंगे। सूरह लैल खोल कर देखेंगे आयत नंबर 20, इल्ला इब्तिग़ाअ वजहि रब्बिहिल आला, बल्कि वो सिर्फ अपने जो है आलिशान परवरदिगार की रज़ा जोई के लिए करता है, बल्कि वो सिर्फ अपने आलिशान परवरदिगार की रज़ा जोई के लिए करता है। बात यहाँ तक क्लियर होगी। मगर याद रखिएगा, मैंने आपसे इससे पहले भी कहा है कि हमेशा जो है ना एक्सेप्शन वाली खिड़की जो है ना वो खुली रखा करें। आपने ये सारी चीज़ें समझी ना, क्या समझी कि अगर हा ज़मीर से पहले या बाद में हर्फ मुतहर्रिक आ गया तो उसको आपने खींचना है, सिला करना है, नहीं आया तो नहीं करना है। लेकिन 2 एक्सेप्शंस आपको कुरान के अंदर मिल जाएंगी। ये एक्सेप्शंस भी मैं आपको बता रहा हूँ, समझ लो भाई, 2 एक्सेप्शन बता रहा हूँ। 2 एक्सेप्शंस आपको मिलेंगी जिसमें क्या होगा, जिसमें एक में तो सिला होगा, एक में कसर होगा। जैसे हम देखेंगे एक लफ्ज़ है हमारे पास, वो है फ़ीही मुहानन, ऐसे फ़ीही मुहानन। ये गालिबन आपको जो है तकरीबन ये आपको सूरह शुअरा के अंदर ये आयत करीमा मिल जाती है। देखिए क्या है, फ़ीही मुहानन। मुझे बताओ भाई, आपने अगर इससे पहले कायदा समझा, ये हा ज़मीर है ना, इससे पहले क्या है, इससे पहले यहां पर साकिन है, मुतहर्रिक नहीं है, तो क्या इस हा को खींचना पड़ेगा? नहीं खींचना पड़ेगा। क्यों नहीं खींचना पड़ेगा? क्योंकि हमारे पास रूल है, हा ज़मीर से पहले और बाद हर्फ मुतहर्रिक हो तो सिला होगा, तो खींचना है, वरना नहीं खींचना है। भाई यहां पर देखिए कि हा ज़मीर से पहले मुतहर्रिक नहीं है, लेकिन कुरान में हम इसको खींचते हैं। आप सुने, सूरह शुअरा खोल कर देखें, सूरह शुअरा में आपको ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह मिल जाएंगी। वहाँ पर हम क्या करते हैं, वहाँ पर इसको हम खींचते हैं, हम पढ़ते हैं फ़ीही मुहानन, यानी जिसमें कसर के बजाय हम सिला करते हैं। होना क्या चाहिए था, एज पर रूल यहाँ पर होना चाहिए था, इसको हम कसर करते हैं, हम पढ़ते हैं फ़ीही मुहानन, फ़ीही मुहानन ऐसे पढ़ते हैं, लेकिन हम पढ़ते हैं फ़ीही मुहानन। हम इसको ऐसे पढ़ते हैं फ़ीही मुहानन, ऐसे पढ़ते हैं।
تو یہ ایسا کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ کیونکہ اس میں یہ ایکسیپشن ہے، یہ آپ نے سمجھنا پڑے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ سورہ فرقان کھول کر دیکھیں گے، وہاں پر آپ کو ملے گا آیت نمبر 69 میں یضاعف له العذاب یوم القیامہ ویخلد فیہ مہانا. سورہ فرقان کے اندر بھی آپ کو یہ چیز مل جاتی ہے. دیکھیں ہمارے پاس ہے، یہ دیکھیں کیا ہے، دیکھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یضاعف له العذاب یوم القیامۃ، اور پھر آگے کیا آتا ہے وَيَخْلُدْ فِيهِ مُحَانًا. بھائی یہاں پر ہا ضمیر سے پہلے ساکن ہے، تو اس کو کھینچتے کیوں ہے؟ ایکسیپشن ہے. تو ایکسیپشن والی کھڑکی جو ہے نا ہمیشہ آپ نے کیا رکھنی ہے بھائی؟ کھلی رکھنی ہے، اس کو بند نہیں کرنا ہے. اس کا کیا معنی ہے؟ قیامت کے دن اس کا عذاب بڑھتا جائے گا، وہ اس میں ہمیشہ ذلیل ہو کر پڑا رہے گا. اچھا ایک اور آپ کو ایکسیپشن ملے گی قرآن کے اندر، وہ آپ کو ملے گی سورہ زمر کے اندر، وہ ہے یرضاہ لکم. ہاں دیکھیں وہ ہے ایسے، وہ ہے یرضاہ لکم. بتاؤ مجھے اب اس میں کیا ہوگا؟ فیہ مہانن میں ہا ضمیر سے پہلے ساکن تھا، بعد والا متحرک تھا، تو ہم نے اس میں کیا کر دیا؟ اس میں کسر کرنا تھا لیکن ہم نے صلہ کر دیا. اچھا اب یہاں پر دیکھیے، یہاں پر ہا ضمیر ہے، پہلے بھی متحرک ہے بعد میں بھی متحرک ہے، تو صلہ ہوگا نا ایز پر رول. ہائے ضمیر سے پہلے اور بعد میں حرف متحرک ہو تو صلہ ہوگا، تو کھینچنا ہے. بھائی یہاں پر پہلے اور بعد میں متحرک ہے تو صلہ کرنا ہے نا، لیکن نہیں کرتے. سورہ زمر میں صلہ نہیں کرتے کیونکہ ایکسیپشن ہے. یہاں پر ہم نے اس کو پڑھنا ہوتا ہے یرضاہ لکم. یہ ایکسیپشن والی کھڑکی ہمیشہ کھلی رکھنی پڑے گی. ہاں یہ آپ کو کوئی نہیں بتائے گا، یہ ایکسیپشن میں بھی آپ کو بتا رہا ہوں، تو اس کو نوٹ کر لیجیے گا. یہ بڑے انپورٹنٹ پوائنٹس ہیں، کہیں قرآن میں اٹک نہ جاؤ، رول کچھ اور یاد کر لو اور کہیں اور کچھ پڑھ لو. سورہ زمر جو ہے یہ آپ کا سورہ نمبر 39 ہے، وہاں پر آپ کو آیت نمبر 7 میں ملتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان تکفروا فان اللہ غنی عنکم ولا یرضی لعباده الکفر وان تشکروا یرضہ لکم ولا تزر وازرۃ وزر اخری. بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ تو یہاں وہاں پر آپ کو ملتا ہے یرضاہ لکم. آیت ہمارے پاس موجود ہوگی، اس کو انشاءاللہ دیکھ لیجئے. یہ ہے، دیکھیے کیا ہے بھائی، دھیان رکھو. ان تکفروا فان اللہ غنی عنکم ولا یرضی لعباده الکفر وان تشکروا یرضاہ لکم. یہ دیکھیے یہاں پر ہا ضمیر سے پہلے بھی متحرک ہے بعد بھی متحرک ہے، لیکن اس کو کھینچا نہیں جاتا، اس میں قصر ہوتی ہے. صلہ ہونا تھا لیکن قصر ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ مستثنیٰ ہے، کیونکہ یہ ایکسیپشن ہے. ایکسیپشن والی ونڈو جو ہے ہمیشہ کیا رکھنی ہوتی ہے؟ کھلی رکھنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور عربی کے اندر بہت ساری ایکسیپشنز آپ کو ملتی ہیں. اچھا ایک اور بات یاد رکھیے گا کہ ہائے ضمیر کے بیان میں قصر جو ہے نا صلہ نہ کرنے کو کہتے ہیں. اس میں قصر ہوگی نا تو صلہ نہ کرنے کو ہی ہم قصر کہتے ہیں. یہ آپ نے ایک ایڈیشنل پوائنٹ آپ نے یاد رکھنا ہے. اب چلیے آگے ایک اور قاعدہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. صلہ جو ہے نا یہ حرف نہیں ہے، صلہ حرف نہیں ہے بلکہ یہ صفت عارضی ہے. ہم نے جو شروع میں یہاں پر ایک ہیڈنگ دی تھی نا صلہ کا بیان، یاد رکھیے گا یہ جو صلہ ہے نا یہ حرف نہیں ہے بلکہ یہ کیا ہے؟ یہ صفت ہے، صفت عارضی ہے. تو ہم یوں لکھ سکتے ہیں صفت صلہ کا بیان. ہم ہیڈنگ ٹاپک یہ دے سکتے ہیں. صلہ جو ہے یہ حرف نہیں ہے بلکہ صفت عارضی ہے، لیکن یہ حرف مد کے حکم میں ہے. کس کے حکم میں ہے؟ حرف مد کے حکم میں ہے. جس طریقے سے ہم کرتے ہیں نا بیہی یا مدہ، لہو واو مدہ، تو یہ مد کے حکم میں ہے، حرف نہیں ہے بلکہ صفت عارضی ہے. اسی لیے اگر صلہ کے بعد کہیں پر حمزہ اصلی آ جائے تو وہاں پر مد ہوتا ہے. آپ نے قرآن کے اندر دیکھا ہو، جیسے قرآن کے اندر سورہ کہف کے اندر آتا ہے، 2 جگہ آیا ہے، جیسے یحاورہ انا، یحاورہ انا، تو اس کو دیکھ لیجئے قرآن کے اندر آیا ہے یحاورہ انا، ایسے آیا ہے یحاورہ، اور اس پیش کے اوپر آپ کو ایسے مد منفصل کا سمبل ملے گا. یہ آپ کو سورہ کہف کے اندر ملے گا. سورہ کہف جو ہے یہ آپ کا سورہ نمبر 18 ہے، اور وہاں پر آپ کو آیت نمبر 34 میں ملتا ہے، جیسے وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ. تو اس کو آپ کھینچتے ہیں، ہا ضمیر ہے نا، الٹا پیش ہے نا، تو کیا کرتے ہیں بھائی؟ یحاورہ انا اکثر منک مالا واعز نفرا. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ تو یہ مد کے حکم میں ہے. اسی طریقے سے سورہ کہف میں آپ آگے چلیں گے آیت نمبر 35، وہاں پر آپ کو ملتا ہے ہذہ ابدا. وہاں پر بھی جو ہے ہا ضمیر کے بعد حمزہ اصلی آیا ہے، جیسے
हाज़िही अबदन, ऐसे आपको मिलता है। सॉरी मैं कहाँ चला गया, ओके, वहां पर आपको मिलता है ऐसे। देखिए ये आपको सूरह कहफ के अंदर ही मिलता है, वदखल जन्नतहु वहुव ज़ालिमुन लिनफ्सि क़ाल मा अज़ुन्नु अन तबीद हाज़िही मद्दे मुनफसिल अबदा, तो यहाँ पर आपने इसको खींचना पड़ता है। तो ये सिफत आर्जी है लेकिन मद के हुक्म में है, तो इसलिए हम इसको खींचते हैं जब आप देखते हैं हाय ज़मीर के बाद कहीं पर हमज़ा असली आ जाता है। अच्छा एक और पॉइंट ऐड कर लीजिए, हर एक बात मैं आपको बताता हूँ, जो जो बात मेरे जहन में आ रही है वो मैं आपको बता रहा हूँ, कहीं फिर मेरे जहन से निकल ना जाए। हमारे पास जो कुरान है ना, अजम यानी जो अजम के अंदर जो शाया होते हैं, अजम के अंदर, अजम से मुराद यानी हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, यानी अजम, अरब नहीं अजम, अजम हम अजमी लोग हैं ना। अजम के शाया करदा कुरान में जो है ना सिला की अलामत जो होती है ना वो कसरा कायमा यानी खड़ा ज़ेर होती है, और ज़मा मकलूबा यानी उल्टा पेश। अच्छा देखिए हमने इससे पहले ये हमने देखा है, देखिए खड़ा ज़ेर और उल्टा पेश, खड़ा ज़ेर और उल्टा पेश, हमने इनके नाम भी अलग पढ़े हैं ना। यानी खड़ा ज़ेर जो है ना इसको हम कहते हैं कसरा इशबाई, और उल्टा पेश को हम कहते हैं ज़म्मा इशबाई। लेकिन बिल्कुल यहाँ पर ये चीज़ें आपने याद नहीं रखनी है। अब याद रखिए खड़ा ज़ेर जो है ना इसको हम कहते हैं कसरा कायमा, क्या कहते हैं, कसरा कायमा, और उल्टा पेश को कहते हैं ज़म्मा मकलूबा, क्या कहते हैं, मकलूबा। लिख लीजिए, बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, कोई नहीं बताएगा। खड़ा ज़ेर जो है इसको हम कसरा कायमा कहते हैं, और उल्टा पेश हम कहते हैं ज़म्मा मकलूबा को। क्यों कहते हैं भाई, मैंने जैसे कहा कि जो हमारे पास अरब अजम के अंदर शाया करदा कुरान है ना, वहाँ पर अलामत कसरा कायमा यानी खड़ा ज़ेर और ज़म्मा मकलूबा यानी उल्टा पेश है। यानी ये दोनों अलामतें जो है ना खड़ा ज़ेर और उल्टा पेश सिला के लिए ही आपको वहाँ पर दी गई हैं। अब देखिए एक सवाल पैदा हो जाता है कि भाई ये खड़ा ज़ेर और उल्टा पेश जो कुरान के अंदर आए हैं ना, खड़ा ज़ेर ये और उल्टा पेश ये क्यों आए हैं कुरान के अंदर? आपको पता ही नहीं है क्यों आए हैं, क्योंकि ये सिला के लिए आए हैं, वरना इनकी ज़रूरत नहीं थी। हमारे पास असल में एक तो ज़ेर है एक तो पेश है, हम इन्हीं को खींचेंगे आगे, वाव मदा लगाएंगे और या लगाएंगे। जैसे ज़ेर के बाद या लगाएंगे तो ई साउंड बन गया, पेश के बाद वाव लगा देंगे तो ऊ का साउंड बन गया। तो खड़ी ज़ेर से भी ई और उल्टा पेश से भी ऊ का साउंड बन रहा है। तो इन दोनों को लिखने की ज़रूरत क्या थी भाई? अगर हमारे पास ऑलरेडी ज़ेर और पेश था तो खड़ी ज़ेर और पेश उल्टा पेश को लिखने की ज़रूरत क्या थी? तो याद रखिएगा ये इसीलिए जो है वज़ा किए गए हैं सिला के लिए। किसके लिए? सिला के लिए, ताकि इनमें सिला हो और फिर इनमें आप इसको खींचे, ये इसलिए अलग से इनकी कैटेगरी बनाई गई है। लेकिन अगर हा के अलावा किसी और हरफ पर जो है कसरा कायमा आपने देख लिया, अगर आपने ये जो हा है ना, अगर हा के नीचे है ना खड़ी ज़ेर, क्या है? खड़ी ज़ेर, तो उसको हम कसरा इशबाई नहीं कहेंगे, उसको हम कसरा कायमा कहेंगे। अगर हा के नीचे, हा के ऊपर उल्टा पेश है ना, तो उसको हम ज़म्मा इशबाई नहीं कहेंगे, उसको हम ज़म्मा मकलूबा कहेंगे। इसको अपनी कॉपी पे अभी लिख कर रखो और अपने दिमाग में इसको फिट करके रखो। लेकिन अगर हा के अलावा कोई और हरफ है, उसके ऊपर अगर कहीं पर कसरा कायमा आ गया, यानी जिसको हम जो है खड़ी ज़ेर कहते हैं, या ज़मा मकलूबा आ गया यानी जिसको हम उल्टा पेश कहते हैं, तो उसको सिला नहीं कहेंगे बल्कि उसको हम इशबा कहेंगे। बात समझ में आ रही है ना? उसको हम इशबा कहेंगे। तो सिंपल आप याद रखें कि जब हा के नीचे खड़ा ज़ेर आएगा तो इसको हम कहेंगे कसरा कायमा, और हा के ऊपर उल्टा पेश आएगा तो उसको हम कहेंगे ज़मा मकलूबा। बाकी जो हरूफ होंगे ना हा के अलावा, उनके ऊपर अगर कहीं पर उल्टा पेश आ गया या नीचे खड़ी ज़ेर आ गई तो उनको हम कहेंगे कसरा इशबाई और ज़म्मा इशबाई। ये टर्म्स आपने याद रखनी है, ये मैंने इस्तिलाहात वाली क्लास में शुरू में पढ़ाई है। अगर आपने मेरी क्लास नंबर 1 देखी है ना, इल्म तजवीद की, जो हमने स्टार्ट की थी, उसमें मैंने ये कसरा इशबाई, फ़तहा इशबाई, ज़म्मा इशबाई, ये सारी टर्म्स मैंने इस्तिलाहात आपको बताई हैं। ठीक, जैसे मैं आपको मिसाल दूं, जैसे यस्तही है ना, यहाँ पर यस्तही आपने सूरह बकरा में पढ़ा है ना, यस्तही,
تو وہاں پر یہ جو کھڑی زیر ہے نا اس کو ہم کیا کہیں گے؟ اس کو ہم کسرہ قائمہ نہیں کہیں گے، اس کو ہم کہیں گے کسرہ اشباعی۔ کیا کہیں گے؟ کسرہ اشباعی کہیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ہا کے نیچے نہیں ہے بلکہ یا کے نیچے ہے، اصل ہمارا ہا ہے، صلہ اسی میں ہو رہا ہے نا۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے کہیں پر آتا ہے ما ووریا، ما ووریا آتا ہے نا قرآن میں ہے، تو وہاں پر واو کے اوپر الٹا پیش ہے، تو کیا ہم اس کو ضمہ مقلوبہ کہیں گے؟ نہیں، اس کو ہم کہیں گے ضمہ اشباعی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ہا ضمیر کے اوپر نہیں ہے، اگر ہا ضمیر کے اوپر ہے تب ہم اس کو ضمہ مقلوبہ کہیں گے۔ یہ ٹرمز آپ نے یاد رکھنی ہے۔ اور اگر فتحہ قائمہ یعنی کھڑا زبر ہو کہیں پر تو اس کو ہم الف مقصورہ کہیں گے، جیسے مالک یوم الدین، مالکی میں جو میم کے اوپر جو کھڑا زبر ہے نا اس کو ہم کیا کہیں گے؟ اس کو ہم الف مقصورہ کہیں گے۔ بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ یا ہم اس کو فتحہ اشباعی بھی کہہ سکتے ہیں، وہ ایک الگ معنی میں ہے، وہ انشاءاللہ آپ دیکھ لیجئے گا۔ اچھا ایک اور بات، یہ تو عجم کے حوالے سے بات ہوگی، ایک اور بات میرے ذہن میں آ رہی ہے، ایک بات میرے ذہن میں آ رہی ہے، ویڈیو لمبا ہوتا جا رہا ہے لیکن آپ کو نالج انشاءاللہ پوری ملے گی میری چینل پہ، تو زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کیا کریں۔ اچھا عرب ممالک میں اگر آپ دیکھیں گے نا وہاں پر جو قرآن ہے نا وہاں پر صلہ اور اشباع کی علامت جو ہے نا کسرہ قائمہ کے بجائے جو ہے ننھی سی یا اور ضمہ مقلوبہ کے بجائے جو ہے نا ننھی سی واو لکھی ہوتی ہے۔ یہ عرب کے قرآنوں کے اندر ہوتی ہے، ہمارے یہاں نہیں ہوتی ہے۔ جیسے میں آپ کو مثال دوں، عرب کے قرآنوں کے اندر جیسے ایسے ہے نا، بیہی ہے نا، یہ ہمارے ہاں ایسے لکھا ہوتا ہے بیہی، اگر ہم نے پڑھنا ہو بیہی الا، بیہی الا اگر ہم نے ایسے پڑھنا ہو، لیکن عرب کی قرآن کے اندر ایسے لکھا ہوتا ہے بی، یہ چھوٹا سا یہاں وہاں پر بنا ہوا ہوتا ہے۔ یا اسی طریقے سے ہمارے یہاں لکھا ہوتا ہے قرآن میں انہو، تو ہم ہا الٹا پیش ہو کرتے ہیں تو ہو کی آواز نکالتے ہیں، لیکن عرب میں ایسے نہیں ہوتا، عرب میں ہوتا ہے انہو، ٹھیک، انہو انا۔ اب وہاں پر جو ہے نا ہا کے اوپر پیش ہوتا ہے اور آگے واو بنا ہوا ہوتا ہے، آواز دونوں کی سیم ہے۔ دیکھیں با زیر بے ہا کھڑا زیر ہی، با زیر بے ہا یا زیر ہی، ہا الٹا پیش ہو، ہا واو پیش ہو، دونوں سیم ہے، لیکن لکھنے کا جو طریقہ ہے نا، جو مصحف ہے نا وہ الگ ہے، وہ ڈیفرنٹ ہے۔ اسی طریقے سے جیسے ہمارے یہاں لکھا ہوتا ہے داؤد، ایسے قرآن میں داؤد ایسے لکھا ہوتا ہے، لیکن عرب کے قرآن میں لکھا ہوتا ہے ایسے دا وودا۔ اب یہاں پر واو کے اوپر پیش ہوتا ہے اور آگے ایک اور واو ہوتا ہے، اس کے اوپر مد ہوتی ہے۔ ہمارے یہاں صرف واو ہوتا ہے، اس کے اوپر الٹا پیش ہوتا ہے، تو ہمارا اسی سے ہوتا ہے دال الف زبر دا، واو الٹا پیش وو، دال زبر دا، داودا۔ وہاں پر ہوتا ہے دال الف زبر دا، واو پیش وو، دال زبر دا، داودا۔ بات سمجھ آ رہی؟ اسی طریقے سے آتا ہے احیی الموتا، یہ بھی آپ نے امپارہ کے اندر پڑھا ہوگا، جیسے احیی الموتا پڑھا ہے نا، تو وہاں پر کیا ہوتا ہے احیی ہوتا ہے نا، تو ہم احیی بھی ایسے لکھ سکتے ہیں ہمارے یہاں، لیکن وہاں پر ایسے ہوتا ہے۔ مثال میں اب آپ کو دینے لگا ہوں، بات کو سمجھنا۔ جیسے سورہ حجر ہے نا، سورہ حجر آپ کا سورہ نمبر 15 ہے، وہاں پر آپ کو آیت نمبر 56 میں ملتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قال ومن ذہن سے آیت نکل گئی، بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی، ہاں، قال ومن یقنط من رحمت ربہ الا الضالون۔ ہمارے یہاں پر تو کھڑی زیر ہوتی ہے، لیکن چلیے بھائی آپ کو میں عرب والے قرآن کا دیدار کرا دیتا ہوں۔ میں نے یہاں پر وہ پہلے سے فوٹوز رکھی ہیں، دیکھیں قال ومن یقنط من رحمت ربہ، ہمارے قرآن میں کیسے لکھا ہوگا؟ دیکھیں ہمارے قرآن میں کیسے لکھا ہوگا، ہمارے قرآن میں ربی ہی ایسے لکھا ہوگا، یہ جو زیر ایسے ہے نا ایسے نہیں ہوگی، وہاں پر ایسے کھڑی زیر ہوگی، اور یہ یا نہیں ہوگی، ہمارے قرآن میں نہیں ہوگی۔ ہم پڑھیں گے اس کو، کیسے پڑھیں گے ذرا بتاؤ؟ اگر ہم اس کو مٹا دیں تو بتاؤ کیسے پڑھیں گے اس کو؟ ہم پڑھیں گے رحمتی ربی الا، تو ہم اس کو ایسے پڑھیں گے نا، ہی بھی پڑھیں گے نا، لیکن عرب والے قرآن میں ہا کے نیچے زیر ہے اور آگے یا ایسے بنی ہے مد کے ساتھ، ہا یا زیر ہی، تو اس کی آواز بھی ہوتی ہے ہی کی ہوتی ہے، لکھنے کا طریقہ الگ ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ کہیں آپ عرب چلے گئے،
کام کرنے کے لیے یا عمرہ کے لیے یا حج کے لیے کہیں پر آپ نے قرآن اٹھایا اور سورہ ہجر کھول کر دیکھا اور آیت 56 پر پہنچے تو آپ کہیں گے بھائی اب اس کو کیسے پڑھیں، عاقب بھائی نے تو ہمیں کچھ اور پڑھایا تھا، اس لیے میں نے ابھی آپ کو آگاہ کر دیا ہے کہ جو عرب کے قرآن ہوں گے اس میں ایسے بھی ہوگا۔ تو یہاں پر آپ نے دیکھا ایسے یا ہوتی ہے چھوٹی والی۔ چلے اچھا ایک اور چیز ہے، جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا تھا داؤد، داؤد ہمارے یہاں کیسے لکھا ہوتا ہے؟ ہمارے یہاں لکھا ہوتا ہے واو کے اوپر الٹا پیش، لیکن عرب والے قرآن میں واو کے اوپر پیش اور آگے لکھا ہوتا ہے ایک اور واو۔ یہ آپ کو ملتا ہے سورہ بقرہ کے اندر۔ سورہ بقرہ جب آپ کھولیں گے آیت نمبر 251 وہاں پر آپ کو ملتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فہزموہم باذن اللہ وقتل داؤد جالوت، وقتل داؤد جالوت۔ دیکھیں یہ دیکھیں میں نے یہاں پر یہ ہائی لائٹ کر کے رکھا ہے، یہ دیکھیں کیا ہے، فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ وَقَتَلَ دَاوُودُ جالوت۔ ہمارے قرآن میں کیسے ہوگا؟ میں اس کو تھوڑا سا زوم کر دیتا ہوں۔ دیکھیں ہمارے قرآن میں اس واو کے اوپر ایسے الٹا پیش ہوگا اور یہ واو وہاں پر نہیں ہوگا، تو کیسے پڑھیں گے؟ دال زبر دا، واو الٹا پیش وو، دال پیش دو، داؤدو، ایسے پڑھیں گے نا تو تلفظ ہو گیا۔ لیکن عرب والے قرآن میں واو کے اوپر پیش آگے چھوٹا سا واو بنا ہوا ہوتا ہے، تو واو واو پیش وو، واو الٹا پیش وو، دونوں سیم ہے لیکن لکھنے کا طریقہ مختلف ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ ہاں تو کیا پڑھیں گے؟ ہاں اللہ وقتل داؤد جالوتا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ تو یہ ساری چیزیں الحمدللہ آپ نے سمجھ لی ہوں گی۔ تو ہم نے آج جو ہے صلہ کے بارے میں جانا، کیونکہ یہ عربی گرامر کا ٹاپک ہے، لیکن قرآن کے اندر جو چیزیں آئی ہیں میں نے آپ کو پوری باتیں بتا دی۔ آپ نے ایک تو یہ رول یاد رکھنا ہے، یہ صلہ کا معنی آپ نے یاد رکھنا ہے، اس کے بعد آپ نے جو ہے یہ قاعدہ یاد رکھنا ہے، تو انشاءاللہ قرآن میں کہیں پر بھی جب ہا ضمیر آ جائے گی تو آپ کو انشاءاللہ خود سے پڑھنا آئے گا۔ اور جو میں نے آپ کو ایکسیپشنز بتائی ہیں وہ ایکسیپشنز بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، کہیں آپ ان میں گڑبڑ نہ کریں۔ اس رول کو سامنے رکھ کر آپ کہیں گے رول میں تو یہ ہے تو یہاں پر ایسا ہو رہا ہے، تو ایکسیپشنز ہے، 2 ایکسیپشن میں نے آپ کو بتا دی ہیں، تو ان کو انشاءاللہ یاد رکھیں۔ باقی ہر جگہ آپ کو رول اپلائی کرنا پڑے گا، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور ایک اور اعلان میں کرنا چاہتا ہوں، ہم انشاءاللہ جلد سے جلد جو ہے نا بچوں کے لیے تجوید کا کورس شروع کر رہے ہیں، جس میں ہم ان کو ریڈنگ بھی کرائیں گے۔ اگر آپ کے بچے قرآن پڑھنا چاہتے ہیں تجوید کے ساتھ خوبصورت آواز میں انشاءاللہ، تو جلدی سے آپ جو ہے انشاءاللہ انرول اس میں ہو جائیں۔ ابھی فارم آیا نہیں ہے، انشاءاللہ کل پرسوں تک آ جائے گا، اور سپٹمبر سے انشاءاللہ کلاسز شروع ہوں گی۔ لیکن ان میں ہم نے کیا رکھا ہے، ہم نے تقریباً 6 سال سے 16 سال تک، 6 سال سے 16 سال تک ہم نے رکھا ہے، یعنی 6 سال سے جو 16 سال تک جو بچے ہیں نا ان کے لیے وہ کلاسز ہے خالی، بڑوں کے لیے ابھی کلاسز نہیں ہے، بڑوں کو تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ آلریڈی ہم نے 20 تاریخ سے جو ہے عربی گرامر کا جو کورس ہے ماسٹر عربک کلاس وہ ہم نے شروع کرنے ہیں، کیونکہ ہم نے فارم جو ہے ریسپانس اب بند کر دیے ہیں کل تک۔ ویسے تو 19 تاریخ تک تو ہم نے رکھا تھا، تو کل انشاءاللہ فارم سبمیشن بند ہو جائے گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ سپتمبر میں جو ہے سپتمبر تک آپ نے جو ہے بچوں کے لیے ایڈمیشن کرنا پڑے گا، تو ساری چیزیں آپ کو پڑھائی جائیں گی، بچوں کو ٹرین کیا جائے گا، ان کو تجوید اور ان کو ریڈنگ کرائی جائے گی، اور خوبصورت آواز میں جو ہے قرآن پڑھنا سکھایا جائے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے بھی یہ ساری چیزیں جانیں اور آپ کے بچے بھی اچھے طریقے سے قرآن پڑھیں اور قرآن کے ہر ایک لفظ کو جانیں، تو آپ اس کورس میں ان کو انرول کرائیں۔ جو گارڈین ہیں، جو پیرنٹس ہیں، تو وہ اپنے بچوں کی فکر کریں، ان کو قرآن پڑھائیں انشاءاللہ، تاکہ وہ آپ کے لیے آگے چل کر صدقہ جاریہ بنے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے مجھے بھی جو ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ سب کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو امید کرتا ہوں پورا ٹاپک آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازم شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے۔